مجھا دوستو عزیزو بغداد جو شہر آ ان بغداد جو شہر میں ایکڑی بدکار عورت رہندی ہی تمام بدکار عورت ہی مجھا پیارا دوستو عزیزو ایتری بدکار ہی جو پورے بغداد میں مشہور عورت ہی ایکڑے دہاڑے پانچے ساہیڑن سا پانچے نوکرین سا پانچے غلامن سا کہ شہر جو گھٹی ماں ونے پئی ان کے تمام ایکڑو ظاہر فاحشن وارو فاحشیت وارو لباس پیل ہوجے متھے گھاڑی ہوجے ایکڑے گھر دے بھر میں جو لگی ترکے اندر روج راڑے جو آواز بدھن میں آیو بیہی رہی پانچے نوکرن کے چئی شاید کو گھر میں قضیو تھی پیو ان قضیے کے کرے مانو روئن تھا ہلو تو پان ڈسوں اندر جو ونے تو قضیو تو کون ہو ایکڑو عالم دین قرآن پاک پڑھی رہو قرآن پاک پڑھندے پڑھندے ان اڑو تو واعظ سونو کہو جو من میں روز راڑو شروع تھی ہوا مانو داہو کرے زارو قطار روئی رہا ہا ان عورت دے متھا با اللہ جے قرآن اثر کہو ان عالم سگورے کے چوے تھی او عالم سگورا ما بدکار آیا بد کردار آیا مکھے رب معاف کندو الائے کون اللہ جو سگورو دین جو عالم فرمائے تو او عورت گھبرائے نہ رب کریم جے ذات دی رحمت ایڈی تا کشادیا جو فلانی عورت دے کا بغداد میں مشہور رندیا ان کے بھی بخشے شریندو مائی کا داہ نکری وی قبلہ اوہا تا ماں آیا جے جے تو آ تا رب کریم تو کے بھی معاف فرمائے شریندو رب مہربان نہ ہے گلائی ودا ابے کا مہربان اما کا مہربان بھاورن کا مہربان عزیزن کا مہربان ارے پہنجا تڑے شریندہ پر رب کو نہ تڑی دو کدے ایسا جی روزی بند کریں کدے ایسا جا فصل سکائیں کرے رب کریم جے ذات ما برکات اساں تے سج چنڈ روکے چھڈیو نہ اللہ تعالی کدی بھی اساں دے متھا رزق روزی تنگ کو نہ کرے